बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कैपिटल न्यूज़ में हूँ ज़ुबायर रहमान। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हैं, तदबीरकार हैं जमशेद अंसारी साहब। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। सर बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। वेलकम जी। सर आज जो है वो इलेक्शन सेनेट सबसे ज़रा हट के सवाल करते हैं क्योंकि ये तो काफ़ी ज़्यादा जो है वो सुनने में आ रहा है क्या हो रहा है सेनेट इलेक्शन में। जी बिल्कुल। मुझे ये बताइएगा कि पाकिस्तानी सियासतदानों ने झूठ बोलना, धोखा देना, वादे करके मुकर जाना, मकरो फ्रेम, ये सब कहाँ से सीखा है? पहले तो नाज़रीन को ये बताइएगा। और दूसरा, आप किसी किताब का जिक्र कर रहे थे कि खान साहब के अलावा बाकी सब सियासतदानों ने पढ़ी है, तो उस किताब में कोई ऐसी खास बात है या खान साहब ने उसको ज़्यादा अहमियत नहीं दी, क्या राज है इसमें? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो ये है कि ज़माना कदीम से लेके आज के दिन तक जितने भी गैर मुस्लिम और मुस्लिम दानिशवर हैं, जो मुफक्करीन हैं, उनकी सदियों से इस एक बात पे बहस चलती रही है कि हुक्मरानी के उसूल और पॉलिसियाँ क्या होनी चाहिए। ठीक है, मुस्लिम मुफक्करीन ने भी, मुस्लिम दानिशवरों ने भी और गैर मुस्लिम मुफक्करीन ने भी इस पे दर्जनों किताबें लिखी हैं। अच्छा। चुनाचे जो मोतदिल, ठीक है, जो मुफक्करीन हैं, जो लिकारी हैं, वो इस बात पे मुत्तफिक हैं, ठीक है, कि हुक्मरानों को समाजी और मुआशी अदल का रास्ता अपनाना चाहिए। अच्छा। इस हवाले से अफलातून ने भी किताब लिखी, किताब जमहूरिया। इसके अलावा इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने किताब नसीहतुल मुल्क लिखी और उसमें हुक्मरानों को तलकीन की कि आप समाजी और मुआशी अदल का रास्ता अपनाएं। ठीक है, तो इस पे तो मुस्लिम और गैर मुस्लिम मुफक्करीन और दानिशवरों और लिकारियों की अक्सरियत मुत्तफिक है। लेकिन यूरोप में इटली के एक मुफक्किर थे, एक राइटर थे, उन्होंने इन तमाम मुस्लिम और गैर मुस्लिम मुफक्करीन से अलग नोइयत का दावा किया और हुक्मरानी के अलग तर्ज के, अलग नोइयत के उसूल बताए। ठीक है, बड़ा इंटरेस्टिंग किया, सबसे मुख्तलिफ किया। उसका नाम था निकोलो मैकियावेली। ठीक है, ये इटली के शहर फ्लोरेंस में 1469 में पैदा हुए थे। अब इन्होंने हुक्मरानों को दाव पेच सिखाए, सियासत के संग दिल दाव पेच बताए कि आप जब हुक्मरान बन जाएं, आपने कामयाब हुक्मरान और कामयाब सियासतदान कैसे बनना है। उन्होंने एक किताब लिखी दी प्रिंस, और दुनिया की 10 मशहूर तरीन किताबों में वो आज भी शामिल है वो किताब। तो उस किताब के बारे में मेरा दावा है कि इमरान खान साहब के अलावा जितने भी पाकिस्तान के बड़े सियासतदान हैं और सियासी जमातों के कायदीन हैं, वो सब ने पढ़ी है। ठीक है, अब इस किताब में ऐसा क्या है भाई, कौन से हुक्मरानी के उसूल उसने बताए हैं, वो मैं चंद आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। उसके बाद आप लोगों ने खुद फैसला करना है कि इसका इतलाक किन किन सियासतदानों पे अच्छे तरीके से हो सकता है। पहला उन्होंने कहा, सबसे पहला वो बताते हैं कि आप अपने आप से सवाल पूछें कि आया आप ताकत और इक्तिदार के ख्वाहिशमंद हैं या नहीं है, यानी आप इक्तिदार चाहते हैं या नहीं चाहते। अपने आप से सवाल पूछें। अगर तो आपका जवाब हाँ में है तो मैकियावेली उस सियासतदान को मशवरा देता है कि इक्तिदार तक पहुंचने के लिए आपको मकरो फरेब और झूठ का बकसरत इस्तेमाल करना चाहिए। अच्छा। यानी अगर आप इक्तिदार तक पहुंचना चाहते हैं ना, पहले अपने आपसे सवाल पूछ लो। आप कहते हैं कि जी हाँ, तो आपको झूठा होना चाहिए। ठीक है, झूठ ज्यादा से ज्यादा बोला करें, मकरो फरेब से काम लिया करें। उसके बाद आगे चल के लिखता है कि एक हुक्मरान को अपने वादों की पासदारी नहीं करनी चाहिए। असूल नंबर 2 बताता है, यानी इक्तिदार तक पहुंचने के लिए आप अवाम से बेशक दर्जनों वादे कर लें, लेकिन जब आप इक्तिदार तक पहुंच जाएं तो वो तमाम वादे जो है वो आप भुला दें। आपको याद होगा ना, माजी में मैं सड़कों पे घसीटूंगा, इसका पेट पाड़ के लूटा हुआ पैसा निकालूंगा। तो यहाँ पे वो मैकियावेली के तर्ज सियासत और उनके उसूलों को ये लोग अडॉप्ट कर रहे हैं। इसके अलावा आगे चल के कहते हैं कि सियासतदान को हर किस्म के उसूल पसंदी से मावरा होना चाहिए। यानी सियासतदान को ये नहीं कहना चाहिए कि जी मेरा ये उसूल है तो वो उसी पे चलता रहेगा, वो सियासतदान नहीं बन सकता, वो बेहतर हुक्मरान नहीं बन सकता। यहाँ पे मैं सवाल पूछता हूँ, 2014 में जब इमरान खान साहब आ रहे थे, धरना दिया था 126 दिन का, मौलाना फजलुर रहमान साहब के क्लिप्स मौजूद है। उन्होंने कहा
کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک جھتا آ جائے 5-10 ہزار لوگ آ جائیں اور وہ ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کا استعفیٰ لیں گے. یہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا تھا اور آج وہ خود کہہ رہے ہیں کہ ہم لانگ مارچ لا کے عمران خان صاحب کا استعفیٰ لیں گے. یعنی اس وقت اصول کچھ اور تھا, آج اصول کچھ اور ہے. تو یہ میکیاولی کی طرز سیاست ہے. میکیاولی کی, انہوں نے یہ کہا تھا کہ اصول کچھ نہیں ہے, ٹھیک ہے, آپ اصولوں سے ماورا ہو, بڑھ کر اہم ہو. وقت اور حالات کے مطابق آپ کے اصول جو ہیں وہ تبدیل ہونے چاہیے, تب آپ اچھے سیاستدان بنیں گے اور تب آپ کیا بنیں گے, اچھے حکمران بنیں گے. اس کے علاوہ نواز شریف ماضی میں کہتے رہے ہیں کہ یہ پیپلز پارٹی والے جو ہے نا شہید ضیاء الحق کا مقابلہ کر سکتے ہیں, یہ انگریزوں کے کتے نہلانے والے غدار آج کل دونوں بہن بھائی بنے ہوئے ہیں, بھائی بنے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. تو کوئی اصول نہیں ہے ان لوگوں کا. آگے چل کے میکیاولی کیا کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ حکمران کو کبھی بھی خون ریزی یا کرپشن خود نہیں کرنی چاہیے بلکہ اپنے فرنٹ مینوں کے ذریعے کرنی چاہیے. 29 فیک اکاؤنٹس آپ دیکھ لیں, فیک اکاؤنٹس بنائے, فیک کمپنیز بنائی, رکشے والے, فالودے والے, گھریلو خواتین کے نام پہ. تو یہ بھی میکیاولی کی طرز سیاست ہے کہ خود نہ کرو لیکن اپنے فرنٹ مینوں کے ذریعے کرپشن بھی کرو اور قتل بھی کرو. لیکن جب آپ کا فرنٹ مین پکڑا جائے تو پھر اس کو پار کر دو, راستے سے ہٹا دو, اور پھر وہ بادشاہ یہ مشہور کر دے کہ دیکھیں جی میں نے اپنے بندے کو مار دیا. تو پھر لوگ کہیں کہ واہ واہ کتنا منصف بادشاہ ہے. خود اس کے ذریعے کرپشن کرنی ہے اور جب وہ پکڑا جائے اس کو مارنا بھی خود ہے. یہ بھی میکیاولی نے بتایا تھا اور اس پہ بھی ہمارے سیاستدان جو ہیں وہ عمل کر رہے ہیں. اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ حکمران کو اقتدار میں آ کے اداروں میں اصلاح نہیں کرنی چاہیے, ٹھیک ہے, اداروں کو مضبوط نہیں کرنا چاہیے کیونکہ اس طرح اس کی شخصیت کا سحر ٹوٹ جائے گا, ادارے اس کی ذات پہ حاوی آ جائیں گے, ٹھیک ہے. ادارے اپنا کام جب کریں گے تو لوگ ان کی طرف دیکھیں گے ہی نہیں, ٹھیک ہے. شہباز شریف لانگ بوٹ پہن کے جاتے تھے نا, وہ اس لیے جاتے تھے کہ ادارے کام نہیں کر رہے تھے اور پورا فوکس جو ہے نا اس کی طرف ڈائیورٹ ہو جاتا تھا کہ شہباز شریف پہنچ گئے. حالانکہ وہ اداروں کا کام ہوتا تھا کہ ادارے متحرک اور فعال ہوتے, شہباز شریف کی جانے کی ضرورت ہی نہیں تھی, جس ادارے کی جو ذمہ داری تھی وہ بر وقت کر لیتی. اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ مذہب کا وقت اور حالات کے مطابق آپ کو سیاسی استعمال کرنا چاہیے, ٹھیک ہے. یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب کیا کر رہے ہیں, یہودی ایجنٹ, قادیانیوں کا ایجنٹ, یہودیوں کا سہولت کار. یہ بھی میکیاولی نے اس کتاب دی پرنس میں لکھا ہے کہ وقت و حالات کو دیکھ کر مذہب کا استعمال آپ کریں کیونکہ اس کی طرف لوگ زیادہ اٹینشن اس کی طرف ڈائیورٹ ہو جاتی ہے. تو یہ کر رہے ہیں نہیں کر رہے. اور اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ کسی اصول پسند سیاستدان کو, ٹھیک ہے, وزیر کو آپ نے اپنی کابینہ میں خبردار نہیں لینا کیونکہ وہ آپ کی پالیسیوں کی مخالفت کرے گا. آپ نے اپنی کابینہ میں خوش آمدیوں اور چاپلوسوں کو جو ہے نا بھرتی کرنا ہے. یہی کچھ 30 سالوں سے ہوتا رہا ہے. یہ بھی میکیاولی نے. اب آپ مجھے بتائیے کہ عملاً گزشتہ 30-40-50 سالوں سے جو ہمارے سیاستدان رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ انہی اصولوں کو فالو کر رہے ہیں. میکیاولی کے اصولوں کو, بڑی انٹرسٹنگ کتاب ہے, دی پرنس اس کتاب کا نام ہے اور نکولو میکیاولی اس کے مصنف ہیں. یہ پڑھنی چاہیے, سب کو پڑھنی چاہیے. عمران خان صاحب نے یقیناً نہیں پڑھی ہوگی, مولانا نے, نواز شریف نے, شہباز شریف نے, زرداری نے, ان سب لوگوں نے, مجھے پورا یقین ہے کہ کوئی اور کتاب پڑھی ہو نہ پڑھی ہو, یہ کتاب جو ہے نا ضرور پڑھی ہے. ناظرین اس ساری بات کا خلاصہ جو ہے وہ اس ایک واقعے سے کرنا چاہوں گی جو چیپٹر میں نے بھی اپنی اسکول لائف میں پڑھا, بہترین حکمران کی نشانیاں, آکسفورڈ کی وہ بک تھی, لیکن اس میں ایک چیپٹر اتنا انٹرسٹنگ تھا کہ ایک بادشاہ اپنے بیٹے کو, یعنی کہ جو شہزادہ ہے آنے والے وقت کا بادشاہ, اس کو ایک ٹیچر کے پاس بھیجتا ہے جو کہ جنگل میں ہوتا ہے اور اس کو بہترین حکمران کی جو ہے وہ نشانیاں اس کو نے بتانی ہوتی ہیں. 1 سال کے لیے وہ ٹیچر اس کو جنگل میں بھیجتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے آوازیں آپ نے بتانی ہے, آپ نے کون کون سے سنی. سال بعد شہزادہ روایتی آوازیں ہوا کی, پتوں کی اور یہی سب لے کے جو ہے وہ ٹیچر کے پاس پہنچتا ہے. ٹیچر صاحب ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے ان کو واپس بھیجتے ہیں. 1 سال اور گزارنے کے بعد شہزادہ اتنا زیادہ فوکس کرتا ہے آوازوں پہ کہ پھول کے کھلنے کی, شبنم کے قطروں کی, سورج کی کرنوں کی آوازیں سنتا ہے. اور جب وہ اپنے ٹیچر کے پاس جاتا ہے تو وہ صرف ایک لائن کہتا ہے کہ نہ سنائی دینے والی آوازوں کو ضرور سننا. یہ ایک اچھے حکمران کی نشانی ہے. میری یہی دعا ہے کہ اللہ ہمارے تمام حکمرانوں کو جو ہے وہ ہدایت دے اور وہ بھی اس بات پر عمل کرتے ہوئے جو نہ سنائی دینے والی باتیں ہیں ان کو سنیں تاکہ اس ملک میں کوئی بہتری آ سکے. ہمیں دیجیے گا اجازت, انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجیے گا اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا.